السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت فاطمة وخديجة، السلام عليك السلام عليك يا بنت الحسن والحسين، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك يا السلام عليك يا أخت ولي الله، السلام السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر، السلام ورحمة الله يا فاطمة، اشفعي لي في الجنة، يا فاطمة، اشفعي لي في الجنة، فإن لك عند الله شأنا من الشأن، اللهم إني أسألك أن تختم لي بالسعادة، اللهم إني أسألك أن تختم لي بالسعادة، فلا تسلب مني ما أنا فيه، فلا تسلب مني ما الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوام فضله وامتنانه، حمدا يكون لحقه قضاه ولشكره أداه وإلى ثوابه مقربا ولحسن مزيده موجبا،
والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أمينه وحبيبه وخيرته من خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد اللهم صل على وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال مولانا الرضا عليه الصلاة والسلام من زار المعصومة بقم كمن زارني صلوات محمد وعلى محمد جناب امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام سے منسوب ایک فقرہ ہے جس کو اس وقت کی گفتگو کے لیے عنوان کیا جا رہا ہے. اس بیان کے ساتھ کہ جب گفتگو کسی معصوم کی ہو اور کوئی امام گفتگو فرما رہے ہوں تو ہمیں اس گفتگو سے سرسری طور پر نہیں گزرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جو بغیر مرضی پروردگار گفتگو نہیں کرتی ہیں، اور ان کی گفتگو حقیقت پر مبنی ہوتی ہے. مبالغہ کرنا، مجاز بیان کرنا یا کوئی دوسرے کسی مقصد کے تحت گفتگو نہیں ہوتی، خصوصاً اس وقت کے جب یہ کسی شخصیت کے بارے میں گفتگو کر رہے ہوں تو گفتگو اتنی ہی کرتے ہیں جتنی اس شخصیت میں اہلیت اور صلاحیت اور استعداد ہوتی ہے. میرے خاندان کا، میرے قبیلے کا، میرے ملک کا، میرے وطن کا، میری پارٹی کا، یہ کوئی چیز ان کے پاس نہیں ہوتی. وہ اپنا ہو، وہ غیر ہو، وہ کہیں کا رہنے والا ہو، کسی زبان کا بولنے والا ہو، اس سے بحث نہیں ہے. اگر اس میں اہلیت ہے، اس میں صلاحیت ہے تو یہ اس کے سلسلے میں بیان فرمائیں گے اس کے فضائل کے لیے، ان کے مناقب کے لیے. اور اگر اہلیت اور صلاحیت نہیں ہے تو اپنے گھر کی فرد کیوں نہ ہو کچھ نہیں کہہ سکتے. مامور ہیں حقائق کے بیان پر، اور آپ دیکھ لیں تاریخ میں اس کے بہت سے چیزیں اور نمونے پائے جاتے ہیں، چونکہ وقت میں گنجائش بالکل نہیں ہے لہٰذا میں زیادہ عرض نہیں کر پاؤں گا. وطن سے دور رہنے والا کسی جگہ کا انسان، لیکن اگر اہلیت پیدا ہو گئی تو آپ نے فرما دیا کہ سلمان و منا اہل البیت. آپ کہیں نہیں دکھا پائیں گے کہ جناب سلمان فارسی نے کوئی کہا درخواست کی ہو یا پیغمبر سے کہا ہو کہ مجھے اہل بیت میں داخل کر لیں.
یا کوئی ایسی روش اختیار کی ہو جس سے یہ لگ جائے کہ اہل بیت میں داخل ہونا چاہتے ہیں؟ نہیں, کچھ نہیں. دوسروں نے تو بعض طریقے استعمال کیے کہ اہل بیت میں داخلہ کسی طریقے سے ممکن ہو, لیکن جناب سلمان کے یہاں کوئی اس طرح کا نہیں ہے. لیکن آپ نے فرمایا سلمان و منا اہل البیت. کیوں؟ چونکہ پیغمبر معمور ہیں اس چیز پر کہ اگر کسی میں صلاحیت ہے تو اسے بیان کریں. میں کل رات کی تقریر میں بھی یہ بات کہہ رہا تھا کہ اگر ہم شہدائے کربلا کے سلسلے میں امام حسین سلام اللہ علیہ کے ان جملوں کو دیکھیں جو انہوں نے شہید کے جنازے پر کہے ہیں, تو خود ان جملوں سے اس شہید کی عظمت اور اس کی مقام کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. چونکہ وہاں یہ نہیں ہے کہ میرا بیٹا ہے لہٰذا اس طرح کہنا ہے, نہیں, کچھ نہیں ایسا. جو جس مقام پر ہے اس کے لیے وہ جملے امام ارشاد فرما رہے ہیں. بالآخر اگر یہ بات گزارش ہو گئی تو اب اس حدیث پر ہم توجہ کر سکتے ہیں کہ من زار المعصوم بقوم کمن زارنی, جس نے معصومہ کی زیارت قم میں کی ہے ایسا ہے کہ جیسے اس نے میری زیارت کی ہے. یہ امام کیوں فرما رہے ہیں؟ اس لیے کہ معصومہ میری بہن ہے؟ جی نہیں, امام رضا کی اور بھی بہنیں کہیں نہ کہیں دفن ہوئی ہیں. کون سا راز ہو سکتا ہے جس کی بنیاد پر معصوم زبان, یا کل ہی کا جملہ کہ جس گھرانے نے یہ کہا کہ لا یقاس بنا احد, کوئی ایک شخصیت بھی اس کائنات کی ہم پر قیاس نہیں کی جا سکتی. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ فلاں مولا کائنات جیسا ہے, فلاں امام سجاد جیسا ہے, کوئی نہیں. یعنی جناب آدم سے لے کر کے آج تک کسی بھی شخصیت کا قیاس ان 14 پر ہو ہی نہیں سکتا, امکان نہیں ہے کہ کوئی بھی آپ یہ کہہ سکیں کہ فلاں ان کے جیسے, فلاں ان کے جیسے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ 14 بس ایک دوسرے پر قیاس ہو سکتے ہیں, ان کے علاوہ کوئی بھی ان پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. یہ اس مقام پر ہے لا یقاس بنا احد. اور اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ من زار المعصومۃ بقوم کا من زارنی, یہ تشبیہ دے رہے ہیں, جس نے معصومہ کی زیارت قم میں کی ایسا ہے کہ جیسے اس نے میری زیارت کی. اس کے معنی یہ تو نہیں ہے کہ معصومہ امام رضا جیسی ہیں. میں نے عرض کیا کہ کوئی ہے ہی نہیں کائنات میں ان کے جیسا. پروردگار عالم نے یہ 14 ایسے اچھوتے بنائے ہیں کہ جن پر نہ کوئی قیاس کیا جا سکتا ہے, نہ جن کے فضائل و کمالات تک کسی کی رسائی ہو سکتی ہے. اس جملے کے بیان کا موقع نہیں ہے, ورنہ عرض کرتا آپ کے سامنے. پھر اس کے مطلب کیا ہے کہ منظار المعصوم تبقم کا منظار نہیں, جس نے معصومہ کی زیارت قم میں کی ہے جیسے اس نے میری زیارت کی, یعنی کیا کہنا چاہتے ہیں؟ مجھے نہیں معلوم علماء اسے بیان کریں, لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ چیزیں جو جناب امام رضا کی زیارت پر بار ہو رہی ہیں, ان ثواب کو یا ان کمالات کو یا اس اجر کو امام رضا سلام اللہ علیہ نے جناب معصومہ کی زیارت پر بار کیا. اب وہ کیا چیزیں ہیں وہ آپ اسے تاریخ میں دیکھا جا سکتا ہے, یا مثلا خود انہیں کی حدیثیں موجود ہیں کہ من زارنی وہو علی غسل خرجت من ذنوبہ کیوم ولدتہ امہ. امام رضا فرماتے جس نے میری زیارت کی اس حالت میں کہ وہ غسل کے ساتھ تھا, اب یہ غسل ظاہری ہے یا باطنی ہے دوسری محض, وہ غسل کے ساتھ تھا تو وہ حرم سے جب خارج ہوگا تو ایسے ہے کہ جیسے ماں کے شکم سے اس دن خارج ہوا تھا جس دن کوئی گناہ اس کے نہیں تھے. یعنی ایک زیارت امام رضا سلام اللہ علیہ کے لیے آپ فرماتے خرجت من ذنوبہ کیوم ولدتہ امہ, جس دن اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا وہ بے گناہ اس کائنات میں آیا تھا. اگر کوئی معرفت کے ساتھ اور شرائط کے ساتھ ہماری زیارت کرنے کے لیے آیا ہے تو حرم سے اس طریقے سے بے گناہ خارج ہوگا. یہ ایک اثر ہے زیارت کا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی. یا دوسرا جو جملہ مشہور و معروف موجود ہیں کہ من زارنی علی بعد دارن
اتیتہ یوم القیامت فی ثلاث مواطن حتی اخلصہ من احوالہا، کہ جو ہمارے وطن کے دور ہونے کے باوجود ہماری زیارت کے لیے آئے گا، ہم قیامت میں تین جگہ اس کے پاس آئیں گے اور ان خطرناک ماحول سے اس کو، ان خطرناک مقامات سے اس کو نجات دینے والے ہیں۔ اذا تطایرت الکتب یمینا و شمالا، جب نامہ اعمال داہنے اور بائیں طرف اڑ رہے ہوں گے، وعند الصراط وعند المیزان، جب انسان پل صراط سے گزر رہا ہوگا یا نامہ اعمال اس کے تولے جا رہے ہوں گے، ان تین خطرناک موقعوں پر میں اس کے پاس آؤں گا۔ ایک زیارت، توجہ کریں، من زارنی علی بعد دارن، من زارنی، جس نے ایک مرتبہ بھی میری زیارت کی، یہ تین مرتبہ امام اس کے پاس آنے والے ہیں۔ یہ ایک اثر ہے جو زیارت پر بار ہو رہا ہے، وہ گناہوں سے پاک ہو جانا یا قیامت میں اس طریقے سے امام کا آنا، یہ امام کی زیارت کے اثرات ہیں جو بار ہو رہے ہیں۔ اب کیا کہا امام نے، من زار المعصومت بقم، توجہ کریں، من زار المعصومت بقم کا من زارنی، جس نے معصومہ کی زیارت قم میں کی، ایسا ہے جیسے اس نے میری زیارت کی۔ یعنی کیا مطلب، جب حرم معصومہ سے باہر آئے گا تو کیوم ولدت ہو مو، اس طریقے سے اس کے گناہ معاف ہو چکے ہوں گے جیسے اس دن کے طریقے سے ہو جائے جس دن اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا تھا۔ یا جب قیامت آئے گی تو اگر میری زیارت کے لیے نہیں، معصومہ کی زیارت کے لیے بھی آیا ہے، تو اگر وہاں گیا، یعنی اسے میری زیارت کے لیے آیا، جو ایک بار معصومہ کی زیارت کے لیے جائے گا، میں تین مرتبہ اس کے پاس آؤں گا۔ یہ اثرات ہیں جو بار ہو رہے ہیں معصومہ پر۔ اور یہاں پر صرف میں، چونکہ بات دور تک جا رہی ہے، صرف ایک بات جلدی سے اور عرض کروں اور بس مجلس اپنے آخری مرحلے پر، چونکہ تھوڑا سا دیر سے پروگرام شروع ہوا ہے، کہ جناب آیت اللہ مرشی نجفی، آپ سب نے یہ واقعہ سنا ہے لیکن میں زائرین حضرات کے لیے، انہوں نے عمل کیا کہ خواب میں کسی معصوم کی زیارت کریں، اس کا عمل تھا 40 دن کا وہ عمل، اور اس کے بعد آپ نے باقرین یا امام باقر علیہ السلام، امام صادق علیہ السلام کی زیارت کی، اور آپ نے پوچھا کیا ہے، تو کہا صرف یہ چاہتا ہوں کہ آپ یہ بیان کر دیں کہ آپ کی ماں جناب فاطمہ کی قبر کہاں ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ علیکا بکریمت اہل البیت، تمہارے اوپر کریم اہل بیت کی زیارت ہے، وہاں جاؤ۔ تو آپ نے کہا میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ معلوم تو ہو کہ وہ کریم اہل بیت کہاں دفن ہوئی۔ کہنے لگے نہیں، میری مراد فاطمہ بنت رسول اللہ نہیں ہے، بلکہ میری مراد فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر ہے جو قم میں دفن ہیں۔ چونکہ پروردگار عالم کی مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم جناب سیدہ کی قبر کو بیان نہ کریں، لہذا ہم بیان نہیں کر سکتے، لیکن مالک نے جو جناب سیدہ کی قبر کی زیارت کا ثواب ہو سکتا تھا، وہ جناب معصومہ کی قبر کی زیارت کے ثواب میں رکھا ہوا ہے۔ یعنی آپ جملے پر غور کریں، بہرحال خواب صحیح، لیکن اگر خواب میں کسی معصوم کو دیکھا جائے تو وہ معصوم ہی ہوتا ہے، وہ ہمارے لیے حجت بنے یا نہ بنے، یہ ایک دوسرا مسئلہ فقہی اعتبار سے، لیکن اگر کوئی معصوم کو خواب میں دیکھ رہا ہے، یعنی وہ معصوم ہے۔ چونکہ شیاطین کو اس بات کا اختیار نہیں ہے کہ معصوم کی صورت میں خواب میں اگر رونما ہو جائے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ اگر پروردگار عالم نے، جملہ آپ کے سامنے ہے، اگر پروردگار عالم نے مصلحت کی بنیاد پر، نہیں میں دوسرا جملہ عرض کروں گا، اگر پروردگار عالم نے لوگوں کی ہدایت کی وجہ سے، کاش میری بات واضح ہو جائے، اگر لوگوں کی ہدایت کی وجہ سے قیامت تک میں، لوگوں کی ہدایت کی وجہ سے اگر قبر سیدہ کو مخفی رکھا، آپ اہل نظر ہیں، آپ سے یہ بات مخفی نہیں ہے کہ اس مخفی رکھنے میں کون سی ہدایت ہے، کہ بھائی یہی تو ہدایت ہے کہ یہ سوالیہ نشان تمہارے ذہن پر ایجاد ہو جائے کہ پیغمبر کی ایک بیٹی لیکن پتہ نہ ہو کہاں دفن، یہ سوال یہ کیوں پتہ نہیں ہے، پر جس ذہن میں یہ سوال آ گیا وہ ہدایت پا جائے گا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد۔ اگر لوگوں کی ہدایت کی وجہ سے، مولا کائنات کی مظلومیت کو ظاہر کرنے کی وجہ سے، اگر ہم نے سیدہ کی قبر کو مخفی کر دیا، تو چاہنے والوں کو زیارت کے ثواب سے محروم نہیں ہونے دیا۔
اگر ایک فاطمہ کی قبر کو مخفی کیا مصلحت کی بنیاد پر تو چاہنے والوں کو ان کی زیارت کے ثواب سے محروم نہیں ہونے دیا بلکہ اس زیارت کے ثواب کو فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر کے قبروں میں رکھا۔ ہم اعتبار کرنے والے ہیں، ہم معتبر ہیں، ہم وہاں ثواب دیں تب بھی ہم خدا ہیں، ہم یہاں ثواب دیں تب بھی ہم خدا ہیں۔ وہ مخفی کر رہا ہوں، اس کو ظاہر کر رہا ہوں، یہاں چلے جانا یہ مظہر صفات سیدہ قرار پائے گی۔ ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد۔ اس مقام پر آ کر کے جو بات میں کہنا چاہتا ہوں یہاں پر، لیکن اب شاید نہ کہہ پاؤں، جلدی سے گزر رہا ہوں۔ عزیزو، یہ وہ افراد ہیں کہ جو حقیقت پر گفتگو کرتے ہیں۔ یہاں سے میں نے گفتگو شروع کی تھی، امام رضا اپنی زیارت کو معصومہ کی زیارت سے تعبیر کر رہے ہیں۔ جس نے ان کی زیارت کی اس نے میری زیارت کی، اور اس خواب کی بنیاد پر جناب سیدہ کی زیارت کے ثواب کو جناب معصومہ کی زیارت کے ثواب سے دیا جا رہا ہے۔ کیوں؟ یا جو کل میں رات کی تقریر میں کہہ رہا تھا، حدیث آگے سامنے پڑھ دوں کہ تدخلو بشفاعتها شیعتی الجنہ باجمعہم، ہمارے سارے شیعہ جنت میں جا سکتے ہیں ایک بی بی کی شفاعت کی بنیاد پر۔ کیوں ہے یہ ایسا؟ مبالغے میں کہہ دیا مثلا، کوئی شاعرانہ گفتگو تو نہیں ہے نعوذ باللہ، کسی خطیب کا انداز تو نہیں ہے نعوذ باللہ، یہ معصوم کی زبان ہے، یہ امام صادق ہیں، یہ امام رضا ہیں، یہ امام موسیٰ بن جعفر ہیں جو کہہ رہے ہیں فداہا ابوہا، اس کا باپ اس پر فدا ہو جائے۔ یہ امام جواد ہے جو کہہ رہے ہیں جس نے میری پھوپھی کی زیارت کی اس کے لیے بہشت ہے۔ کیوں ہے ایسا؟ یہ ایک 28 برس کی خاتون، بہت سے بہت 18 یا 28 زیادہ معتبر ہو، ایک 28 برس کی خاتون اس مقام پر پہنچ جائے کہ تمام شیعیان جعفر صادق کی اکیلے شفاعت کر سکتی ہو، اس مقام کو در کر لے کہ پروردگار اس کی زیارت میں ثواب زیارت قبر سیدہ مرحمت کر دے۔ ایسے ہی تو نہیں جہاں چاہ دے دیا، کوئی تناسب چاہیے، کوئی سنخیت چاہیے، یعنی کس مقام پر پہنچا دیا۔ یہ بہت ہی مارکت العرا بحث ہے یہاں پر، لیکن اس کو آگے سامنے پیش نہیں کر سکتا ہوں کہ انسان کو پروردگار عالم نے بے نہایت کمال کی صلاحیت دی ہے، بالآخر کوئی سنخیت چاہیے، کوئی عنوان چاہیے اس طریقے سے کہ جہاں پر یہ ساری چیزیں معصوم بار کر سکیں۔ ہر ایک کے لیے تو نہیں ہے کہ جس نے اس کی زیارت کی میری زیارت کر لی، یا جناب عبدالعظیم حسنی کے لیے، آپ روایت مجھ سے بہتر جانتے ہیں، یا من بزیارتی ہی یا من زارا عبدالعظیم برے کمن زار الحسین فی کربلا، یہ کیوں ہے اس طریقے سے؟ یہ ہر ایک کے لیے تو نہیں ہے۔ بالآخر کمالات جو پروردگار عالم نے انسان کے حوالے کرنا چاہے ہیں اس کے معنوی اور روحانی پیکر پر، وہ اتنے زیادہ ہیں کہ انسان اگر اس پر غور کرے تو اپنے آپ کو نہ جانے کہاں پہنچا سکتا ہے۔ بس اس سے زیادہ عرض نہیں کروں گا چونکہ دوسرے مجالس بھی ہیں، ختم کر رہا ہوں اسی مقام پر۔ عزیزو، ہم اور آپ کسی ایسی شخصیت کے وطن میں اور اس کے جوار میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر ہم پوری زندگی اپنی پروردگار کے سامنے سجدہ شکر میں گزار دیں کہ اس نے جوار معصومہ میں چند سانس لینے کا موقع دے دیا، تو کم نہیں ہے۔ یہ حرم اہل بیت ہے، قم، اور پھر اس قوم میں نور علی نور معصومہ دفن ہیں، نور علی نور معصومہ موجود ہیں۔ یہ وہ مقام جہاں ہم اور آپ بیٹھے ہیں، 16 یا 17 دن اس بی بی نے عبادت کی ہے،
معصومہ کی عبادت سے یہ مقام منور ہو چکا جسے بیت النور کہا جاتا ہے. اور اس جگہ پر بالآخر یہ ہمارے لیے شرف ہے کہ ہم کو یہاں پر کچھ کہنے کا, کچھ سننے کا, آنے کا موقع مل گیا پروردگار عالم نے. آج ایسی ہی بی بی کی وفات کا اور شہادت کا دن ہے کہ جو اپنے بھائی سے ملنے کے لیے, یعنی صرف ایک جذباتی محبت نہیں ہے ملاقات, بلکہ وہ معرفت اور کار امامت میں شرکت کے لیے نکلی ہیں. جس طریقے سے جناب زینب سلام اللہ علیہ کو امام حسین لے کے گئے تھے, شاید اسی طریقے سے حضرت معصومہ کو امام رضا بلا رہے ہیں. کام دونوں کا ایک ہے. وہاں یہ ہے کہ بھائی شہید ہو گیا ہے, مقصد شہادت کو بیان کرنا ہے. یہاں یہ ہے کہ بھائی کو مجبوراً ولی عہد بننا پڑا ہے, اس ولی عہدی کے راز کو کھولنا ہے معصومہ کو. اور خواتین کے درمیان, ان لوگوں کے درمیان کہ جہاں مرد کی تبلیغ نہیں پہنچ پا رہی ہے, معصومہ اس کارے تبلیغ کے لیے نکلی ہیں. اور تقریباً 400 لوگوں کا قافلہ ہے جو معصومہ کی ہمراہی کر رہا ہے. مدینے سے چلی ہیں معصومہ اور آ کر کے ساوا, آپ یہاں سے 100 کلومیٹر خطے کے فاصلے پر ہیں. اس وقت جو لوگ ساوا میں بستے تھے وہ دشمنان اہل بیت تھے. رات کا وقت تھا, معصومہ کے قافلے والے بیٹھے کھانا کھا رہے تھے, ایسے عالم میں دشمنوں نے حملہ کر دیا اور آپس میں جنگ شروع ہوئی. اور اس جنگ میں تقریباً معصومہ کے 22 یا 23 بھائی بھتیجے مارے گئے. اور بقول جعفر مرتضیٰ عاملی کے کہ اسی جگہ معصومہ کو کھانے میں زہر دے دیا گیا. اور عزیزو, میں جملہ کہاں کرتا ہوں کہ جب غربت میں مصیبت آتی ہے تو اپنے یاد آتے ہیں. یہ عجیب ہے, کبھی کسی کو بچپن کا دوست یاد آیا, کبھی کسی کو اپنے چاہنے والے یاد آئے. شیلیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کیف استسقی لطفلی. مصیبت پڑی ہے حسین پر, اپنے یاد آ رہے ہیں. شیعتی مہما شربتم ما عذب فذکرونی او سمعتم بغریب او شہید فاندبونی. کتنے سخت مقام امام حسین پر آئے لیکن کبھی اس طریقے سے یاد نہیں کیا. ایک مقام ہے, لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی کیف استسقی لطفلی. جان دینا تو ہمارا ترہ امتیاز ہے, لیکن پانی مانگنا یہ ہماری شان نہیں ہے. کیف استسقی لطفلی فابوا ان یرحمونی, اپنے یاد آتے ہیں. معصومہ نے کہا یہاں سے قم کتنی دور ہے؟ لوگوں نے کہا بی بی چند فرسخ. کہا مجھے یہاں سے قم لے چلو. ادھر قمیین کو اطلاع ہوئی کہ موسیٰ بن جعفر کی بیٹی مدینے سے آ رہی تھی, ساوا میں یہ واقعہ ہو گیا. قم والے معصومہ کے استقبال کے لیے نکلے اپنے رئیس قبیلہ کی قیادت میں. اہتمام یہ ہے کہ کس طریقے سے معصومہ کے دل کو دلاسا دیا جائے, کس طریقے سے تسلی دی جائے جس کے 22-23 بھتیجے مارے بھائی مارے گئے ہوں. اہتمام یہ کیا گیا, لوگوں نے سیاہ لباس پہنے, چاروں طرف کالے پرچم لگائے گئے, حد امکان راستوں میں کالے پردے لگائے گئے تاکہ جب آ کر کے دیکھیں گی تو کچھ تو دل بھر آئے گا, کہ کچھ تو دل میں تسلی ہو جائے گی کہ ہاں اگر ہم پر ایسی مصیبت بھی پڑی تو اتنے ہمارے چاہنے والے موجود ہیں. وہی ہوا. وہ لے کر کے معصومہ کو یہ کارواں اس مقام تک آیا جہاں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے. معصومہ ایک ایسے شہر میں گئی ہیں جہاں غریب ہیں, قم والے معصومہ کو پہچانتے نہیں ہیں, قم کی خواتین معصومہ کو پہچانتی نہیں ہے. معصومہ سے فیضیاب نہیں ہوئی ہے, پہلی بار معصومہ آ رہی ہے. معصومہ کے بابا امام کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کبھی قم میں آ کر کے رہے نہیں ہیں, کبھی قم والوں کے سر پر دست شفقت امام کاظم نے ظاہر بظاہر نہیں پھیرا ہے.
قم میں ایسے یتیم موجود نہیں ہیں جن کو امام کاظم نے گود میں بٹھا کے کھلایا. قم میں ایسی بیوائیں موجود نہیں ہیں کہ جن کا راشن امام کاظم بنفس نفیس پہنچا رہے ہو. نہیں نہیں, لیکن ایک بہن اور ہے جو ایسی جگہ جا رہی ہے جہاں پہچاننے والے موجود. جہاں اس کی اپنی پڑھائی ہوئی خواتین موجود ہیں جنہیں احکام و تفسیر و عقائد کے درس دیے ہیں. کہ جہاں کوئی ایسا گھر نہیں ہے کہ جس گھر میں اس کے باپ کا احسان نہ ہوا ہو. جہاں وہ یتیم موجود ہیں کہ جن کو گود میں بٹھا کے علی نے لقمے کھلائے ہیں. ایسے کوفے میں زینب آ رہی ہے لیکن انداز کیا ہے, یہاں کالے پردے لگائے گئے, لوگ گریہ و زاری کر رہے ہیں, وہاں خواتین تالیاں بجا رہی ہیں, ہل ہلا کر رہی ہے, ہائے ایسے میں علی کی بیٹی وارث ہو رہی. اے بی بی معصومہ, ایک سوال آپ سے کروں گا. بی بی اتنا بتا دیں, جب آپ ساوا سے چلی تھی تو کوئی بھائی کا لاشا بے گورو کفن پڑا تو نہیں تھا؟ اے باپ, اے بی بی, آپ کے بھائیوں کے لاشوں پر گھوڑے تو نہیں دوڑے تھے؟ لیکن ہائے وہ بہن جب کربلا سے چلی, زخمی لاشے, چور چور لاشے. امام حسین کے لاش کی کیفیت یہ ہے کہ سینے کی ہڈیاں پشت سے ملی ہوئی ہیں. اور زینب اس طریقے سے بھائیوں کو بے گور و کفن چھوڑ کر کے جا رہی ہے. ارے کیا گزری ہوگی اس بہن پر. بس عزیز و تمام کر دیا میں نے. آئی معصومہ اسی مقام پر آ کر کے رہی, مقام آپ دیکھ رہے ہیں, عبادت میں گزر رہا ہے. دن میں روزے سے ہوں گی, رات میں عبادت, چونکہ اس گھر کا امتیاز ہی یہی رہا ہے. عبادت میں گزری 16 یا 17 دن سے زیادہ دوام نہ لا سکی معصومہ. اے بی بی, اتنے کم دنوں میں گزر گئی, آپ کے ساتھ کوئی جسارت تو نہ ہوئی بی بی. لیکن ہائے وہ زینب, امام سجاد نے دیکھا کہ قید خانے میں بیٹھ کے نماز پڑھ رہی ہے. قریب آئے, وہ بھی اماں, کہا میرے لال اتنا کم آتا ہے کھانا, بچوں کو کھلا دیتی ہوں, اب زینب میں کھڑے ہوں. آخری فقرہ لو عزیزو, موسیٰ بن جعفر کی بیٹی غموں کی تاب نہ لا کر کے آج ہی جیسا دن تھا کہ دنیا سے گزر گئی. کم سونا ہو گیا, معصومہ چلی گئی, لوگوں نے نوحہ کیا, ماتم کیا, کم کی خواتین جمع ہوئی, معتبر خواتین, مقدس خواتین کو بلایا گیا, معصومہ کو غسل دیا گیا, اسی جگہ پر کفن پہنایا گیا. جنازہ لے کر کے کم والے چلے, آگے آگے معصومہ کا جنازہ, پیچھے پیچھے پورا کم ہے, واہ محمدہ واہ علی, آگے نعرے لگاتے ہوئے. ہاں چاہنے والے موجود ہیں, ایسے ہی جنازہ اٹھایا جاتا ہے. یہی طریقہ ہے جس طریقے سے بھی آپ جائیں گے حرم تک, لے کر کے یہاں سے جنازہ لے کر کے گئے. بابلان ایک باغ تھا کہ جہاں پر قبر آمادہ کی گئی, جنازہ قبر کے پاس پہنچ تو گیا لیکن کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی جو قبروں میں اتر جائے. یہ روب و جلال امامت ہے, یہ روب و جلال عصمت ہے, کسی کی ہمت نہیں ہے کہ امام کی بیٹی کو دفن کر دے, ہر انسان پیچھے ہٹ رہا ہے. یہ میرے بس کی بات نہیں ہے. قدیر نامی ایک شخص کو بلایا گیا, ابھی وہ آنے نہ پائے تھے کہ نہر سے 2 گھوڑ سوار نظر آئے جو گھوڑے پر آ رہے ہیں. اشارہ کیا, ٹھہرو, لوگ خاموش ٹھہر گئے. آنے والے آئے, ایک نے نماز پڑھی, دوسرے نے پڑھائی. جنازے سے نپٹ کے روئے کیوں نہ روئے, ارے بہن پہنچ نہ سکی بھائی تک. ایک قبر میں اترا, دوسرے نے جنازے کو پکڑایا. اس طریقے سے غربت میں موسیٰ نے جعفر کی بیٹی کو دفن کیا گیا. آنے والے واپس ہو گئے, کسی کی ہمت نہ پڑی کہ جو پوچھتا کہ یہ کون ہے آنے والے. لیکن ہاں, ایک خراسان سے آیا,
ایک مدینے سے آیا، خراسان میں بھائی موجود ہے، مدینے میں بھتیجا موجود ہے، بھائی کا نام ہے علی، بھتیجے کا نام ہے محمد، حائر تاریخ۔ ایک علی نے بہن کو دفن کر دیا، ایک محمد نے بھتیجے کو دفن کر دیا، یہ منظر ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا۔ علی نام ہے بھائی کا ہاتھوں پہ جنازہ، محمد نام ہے بھتیجے کا سامنے موجود، لیکن دفن کرے تو کیسے، ہاتھوں میں ہتھکڑی۔ پیروں میں بیڑی، گلے میں تو کے خاردار، قبر خود گئی، جنازہ لے کر کے ہاتھوں گئے۔ اب کیسے دفن کریں؟ اے مولا امام حسین، بڑا سخت تھا اصغر کی میت کو اکیلے دفن کرنا، لیکن آقا ہاتھ تو کھلے ہوئے تھے مولا۔ لیکن ہائے سید سجاد، بھتیجا 3.5 برس کا ہے، کرے تو کیا کرے؟ امام سجاد قبر تک آ گئے، قبر سے 2 ہاتھ برآمد ہوئے، لاؤ سید سجاد میری امانت مجھے واپس کر دو، میرے بعد میری بچی چہل سے نہ رہ سکی، اے معصومہ خدا حافظ ان غریبوں کا سلام۔